हालेलुया, हालेलुया, प्रेज गॉड, हालेलुया। आज जो है वो बच्चे जो हैं वो नहीं जाएंगे, they will stay here because this is something which I want the kids to also understand, और ये मैं चाहता हूँ कि वो भी ये सीखें। So बच्चे जो हैं, your Bible school is here today, ठीक है with us? So you're going to join with the elders so that we all can learn about this feast। और हम आज ईद क़याम के बारे में सीखेंगे। कौन सी ईद? ईद क़याम के बारे में। ईद क़याम को ईद क़याम क्यों कहते हैं? क्योंकि क़याम जो है बेसिकली लफ्ज़ खैमे की जमा है, ठीक है। एक खैमा होता है, बहुत सारे हो जाते हैं तो उसको क़याम कहते हैं, जैसे हम उर्दू में खैमे कहते हैं, ये अरबिक या उसका वर्ड है पर्शियन का, लेकिन इसको वैसे फीस्ट ऑफ टैबरनेकल्स भी कहते हैं, ठीक है, खैमों की। तो इसके बारे में हम थोड़ा सा आज सीखेंगे। हमने एक खैमा लगाया भी है, एक खैमा बनाया है, और हम देखेंगे कि खुदावंद क्या चाहता है कि इस ईद का मकसद क्या था। ये किन लोगों की ईद है, मुझे कोई बताए? ज्यूइश की, यहूदियों की ईद है। हाँ जी, मैं यही बताना चाहता हूँ कि आम जो परसेप्शन ये है, आपने बड़ा अच्छा ये बताया कि ये यहूदियों की ईद है, ठीक है। हम कहते हैं कि जिस यहूदियों की ईदां जड़ियां ऐन क्रिश्चनां दी ईद ऐन, तो उससे हम जो है वो कई दफ़ा में थोड़ा सा मुश्किल आती है, और फिर हमें रिलेट करने में थोड़ा इशू होता है, बिकॉज वी ऑलवेज थिंक के इनसे हमारा क्या लेना देना। लेकिन व्हाट वील डू इज़ वील सी कि ये किसकी ईद हैं और ईदों का मकसद क्या था। बुक ऑफ लेविटिकस चैप्टर 23 में हम जाएंगे, अहबार की किताब, और उसका 23वां बाब और उसकी पहली 2 आयतें। बुक ऑफ लेविटिकस चैप्टर 23 वर्स 1 and 2। अहबार की किताब 23rd चैप्टर है, लावियों की किताब, और उसकी पहली 2 आयतें। दिस विल एस्टैब्लिश एंड दिस विल डिटर्मिन कि ये किसकी ईद है, हम इसमें सीखेंगे। सो ये किस से बिलोंग करती है और इसका मकसद क्या था। ये जितनी भी ईद है उनका क्या मकसद है। क्या लिखा है कि खुदावंद ने मूसा से कहा कि बनी इसराइल से क्या लिखा है? खुदावंद ने मूसा से कहा कि बनी इसराइल से क्या कहना है कि ये खुदावंद की ईदें, किसकी ईदें? यहूदियों की ईद है, क्रिश्चियनों की ईद है? नहीं, लिखा है कि खुदावंद की ईद है। ये ना यहूदियों की ईद है, ना क्रिश्चियनों की ईद है, ना किसी और कौम वाले की ईद है, ये खुदा की ईद है। आमीन। खुदावंद की ईदें जिनका तुमको मुकद्दस मजमों के लिए ऐलान करना होगा या देना होगा, मेरी वो ईदें ये हैं। खुदावंद क्या कह रहे हैं कि मेरी वो ईदें। सो बाइबल में क्या लिखा है कि जो खुदावंद का है वो खुदावंद को दो, ठीक है। तो दिस फीस्ट बिलोंग्स टू द लॉर्ड, तो इट शुड रिमेन टू द लॉर्ड, ठीक है। और इसके पीछे रीजंस हैं। खुदावंद की ईदें इसलिए कि ईद के लिए जो हिब्रू लैंग्वेज में वर्ड है, क्योंकि बाइबल जो है वो हिब्रू लैंग्वेज में लिखी गई, सो वी मस्ट अंडरस्टैंड कि हिब्रू में उसका क्या मतलब है। द वर्ड फॉर ईद जो है, जिसको हम ईद कहते हैं या फीस्ट कहते हैं, क्योंकि हम जब उसको फीस्ट कहते हैं तो हमारे ज़हन में बहुत सारे खाने और बहुत सारी देगा चिड़ियाँ नजर आती होंगी, या बहुत सारे खाने के टेबल सजा हुआ नजर आता है। ऐसा नहीं है। फीस्ट का जो मतलब बाइबल के मुताबिक है वो वर्ड है मौद। मौद का जिसको हिब्रू लैंग्वेज में वर्ड है, उसका मतलब है अपॉइंटमेंट या अपॉइंटेड टाइम, ठीक है। जैसे आप ये देखें कि हम क्वीन के पास अगर जाना होगा, क्वीन से किसको मिलने का शौक है? मुझे बड़ा शौक है आपको भी होना चाहिए, हमारे वो मुल्क की जो है वो हेड है, so we must have that respect for her। लेकिन ये कि क्वीन के पास अगर जाना होगा, या जॉब के लिए लेट से अप्लाई कर रहे हैं, मैं जॉब के लिए अप्लाई करूंगा, तो टाइम कौन देगा? क्वीन मुझे देगी कि मैं क्वीन को दूंगा? क्वीन मुझे देगी, ठीक है। अगर मैं जॉब के लिए इंटरव्यू के लिए करता हूं तो वो मुझे टाइम देंगे कि आपने फलां जगह पे फलां टाइम पे पहुंचना है, या मैं उनको कहूँगा कि नहीं मैंने वहां पहुंचना है, मेरा इंटरव्यू वहां पे करना। नहीं, ऐसा नहीं होता, बिकॉज जिसकी अथॉरिटी ज्यादा है वो आपको टाइम देता है, वो आपको अपॉइंटमेंट देता है, ठीक है। वो आपको कहता है कि आपने फलां जगह पर पहुंचना है एंड आई विल बी देयर, ठीक है। मैं मेक श्योर करूंगा, मैं आपसे बड़ा हूं, मैं उधर रहूंगा। आपने अगर आपको जरूरत है, बरकत चाहिए, आपको काम चाहिए, तो आपने पहुंचना है। और मुझे याद है कि मैं जब जॉब के लिए अप्लाई किया, तो मैंने यानी कि नेक्स्ट जॉब के लिए जब करना था, तो अपने काम से मैं छुट्टी लेके मैंने अप्लाई किया, ठीक है। सो अब यही चीज़ खुदावंद ने कहा कि मेरी ये ईदें जिनका मैंने तुमको मुकद्दस मजमों के लिए ऐलान करना होगा या देना होगा, वो ईदें ये हैं। अब हम इसको दोबारा उस सेंस में पढ़ेंगे जो इसकी एक्चुअल सेंस है कि मेरी वो अपॉइंटमेंट्स जिनका मैंने तुमको, जिसमें तुमने मुकद्दस मजमा करना है, यानी कि जिसमें तुम्हारी गैदरिंग होगी। अपॉइंटमेंट कौन दे रहा है? खुदावंद दे रहा है। हमारे क्या फर्ज है कि हमने उस दिन क्या करना है? गैदर होना है, ठीक है। समझ आए कि
خدا یہ ٹائم دے رہا ہے اور ہم نے گیدر ہونا ہے. ہم ٹائم نہیں دے رہے, خدا ٹائم دے رہا ہے. ہم نے یہ نہیں کہنا کہ میرا دل کرے گا تو میں پہنچا گا, نہیں. خدا نے کہا کہ اے دروازہ کھلا ہے, یہ اپوائنٹمنٹ ہے, آنا ہے تو آ جانا, نہیں تو کوئی. اگر کوئی نہیں آئے گا تو اس کا نقصان ہے, اگر کوئی آئے گا تو اس کا نقصان نہیں ہوگا. آپ یہ دیکھیں کہ وہ خداوند کی عیدیں کیسے ہیں, خداوند کی اپوائنٹمنٹ کیسی ہے. پہلی عید کون سی تھی؟ فسح کی عید تھی. ٹھیک ہے, اس دن کیسی اپوائنٹمنٹ خدا نے دی تھی دنیا کو؟ فسح والے دن کیا ہوا تھا؟ فسح والے دن پہلی جب فسح ہوئی تھی کیا ہوا تھا؟ موسیٰ کو خدا نے کیا کہا تھا؟ ہاں, لکھا ہے کہ فرشتہ گزرا تھا اور جن کے گھروں پر خون لگا تھا وہ بچ گئے تھے. ٹھیک ہے, تو کس کی اپوائنٹمنٹ تھی وہاں پر؟ جو نہیں لگا رہا تھا خون, اس کا کیا ہوتا تھا؟ اس کے بچے مر گئے تھے. ٹھیک ہے نا, لیکن اپوائنٹمنٹ کس نے دی تھی؟ خدا نے دی تھی. ٹھیک ہے, موت کا فرشتہ بھی زمین پر آیا, اور بائبل میں لکھا ہے کہ خدا بھی زمین پر آیا تھا. ٹھیک ہے, لیکن ایکچوئل پھر اس کے بعد میں ہم دیکھتے ہیں 2000 سال بعد کیا ہوا. فسح پر کیا ہوا تھا؟ لکھا ہے کہ جب فسح نزدیک آئی تو فسح کا برہ کون بن گیا تھا؟ فسح والے دن کس کو اپوائنٹ کیا گیا تھا, کس کو مسلوب کیا گیا تھا؟ خداوند یسوع مسیح کو مسلوب کیا گیا تھا. تو خداوند کی اپوائنٹمنٹ تھی وہ. ٹھیک ہے, اب جب ہم اس اپوائنٹمنٹ کو کیسے پورا کرتے ہیں کہ جو کوئی اس سلیب کے پاس آتا ہے, بائبل میں کیا لکھا کہ بوجھ سے دبے اور تھکے ماندے لوگوں میرے پاس آؤ. سو اب وہ اپوائنٹمنٹ جو ہے, فسح کی اپوائنٹمنٹ ہمیشہ کے لیے وہاں پر موجود ہے. ہاللیلویا, سلیب ہمیشہ کے لیے اب موجود ہے. جو شخص جو ہے اس اپوائنٹمنٹ پر کان لگاتا ہے اور وہ پہنچ جاتا ہے, اس کو برکت ملتی ہے. اسی طرح آپ یہ دیکھیں کہ نیکسٹ اپوائنٹمنٹ کیا ہم دیکھتے ہیں کہ دوسری اپوائنٹمنٹ میرے ساتھ بلکہ جو ریفرنس دیکھ بھی لیں, خروج کی کتاب میں آپ جائیں, بک آف ایکسوڈس چیپٹر 23. اس کا 14th ورس, ایکسوڈس چیپٹر 23 14th ورس. سال میں 3 دفعہ خدا نے اپوائنٹمنٹ دی ہوئی تھی فار پیپل ٹو کم ٹو جیروسلم. ٹھیک ہے, لکھا ہے کہ تو سال میں 3 بار میرے لیے عید منانا. کتنی دفعہ؟ 3 بار. 3 سیزنز ہیں, there are 3 seasons جو خداوند کہہ رہے ہیں, 3 اپوائنٹمنٹس ہیں. ان عیدوں کو منانے کے لیے کیا ہے کہ یعنی کہ تو میرے حضور میں آنا. خداوند کا یہ مقصد کہنے کا تھا کہ تو یروشلم میں آنا, میرے گھر میں آنا 3 دفعہ, اپنا سارا کچھ چھوڑ کے. پہلی عید کون سی تھی؟ عید فطیر, یعنی کہ فسح کی, بے خمیری روٹیوں کی عید. لکھا ہے کہ اس میں میرے حکم کے مطابق ابیب کے مہینے کی مقررہ تاریخ تک 7 دن تک بے خمیری روٹیاں کھانا, کیونکہ اسی مہینے تو مصر سے نکلا تھا, اور کوئی میرے آگے خالی ہاتھ نہ آئے. ٹھیک ہے, تو وہ پورا ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ اپوائنٹمنٹ ہو گئی نا, کیونکہ یسوع مسیح آ گئے. ٹھیک ہے, تو یسوع مسیح نے آ کر بے خمیری روٹیوں کی عید کو کیسے پورا کیا؟ سلیب پر اپنی جان دے کر. اب ہم کیسے اس اپوائنٹمنٹ میں جا سکتے ہیں کہ کوئی میرے حضور خالی ہاتھ نہ جائے؟ جب ہم سلیب کے پاس جاتے ہیں تو ہم خالی ہاتھ نہیں جا سکتے. کیا لے کر جانا ہے خداوند کے پاس؟ اپنا دل. آمین. دل میرا لے لے پیارے یسوع, گیت بھی گاتے. ٹھیک ہے, تو خالی ہاتھ نہیں جانا. ٹھیک ہے, تو پہلی دفعہ ہماری زندگی میں اپوائنٹمنٹ خداوند کی کب پوری ہوتی ہے؟ جس طرح بنی اسرائیل کی زندگی میں, کیونکہ وہ جو ریہرسل کر رہے تھے, وہ جو پریکٹس کرتے تھے سال ہر سال, اس کی فلفلمنٹ جو ہے وہ یسوع مسیح میں کیسے پوری ہوتی ہے کہ ہماری زندگی کی سب سے پہلی عید کب ہوتی ہے؟ ہماری زندگی میں عید یعنی خوشی یا خدا کے ساتھ ملنا کب ہوتا ہے؟ جب ہم اس کی سلیب کے پاس چلے جاتے ہیں اور خالی ہاتھ نہیں جاتے, اپنا دل لے کر جاتے ہیں. دوسرا پھر کیا لکھا ہے کہ جب 16ویں آیت میں, جب تیرے کھیت میں جسے تو نے محنت سے بویا پہلا پھل آئے تو فصل کاٹنے کی عید ماننا. یہ جو ہے یہ عید پینتیکوسٹ کی بات ہو رہی ہے, جو کہ گرمیوں کے موسم میں گندم کی فصل کاٹی جاتی تھی, اور وہ پوری ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ اپوائنٹمنٹ تھی کہ نہیں؟ یسوع مسیح نے کیا اپوائنٹمنٹ دی تھی کہ تم یروشلم سے باہر نہیں جانا, تم نے ادھر ہی ٹھہرنا ہے, ہیکل میں ہی ٹھہرنا ہے. جب وہ مقررہ دن آئے گا اور تم روح القدس پاؤ گے, روح القدس پاؤ گے تو قوت پاؤ گے, لباس پاؤ گے, تم زمین کی انتہا تک میرے نام کے گواہ ٹھہرو گے. ہاللیلویا. وہ سیکنڈ اپوائنٹمنٹ ہے. پہلی اپوائنٹمنٹ کیا ہے کہ جب ہم سلیب کے پاس آ جاتے ہیں, اپنی زندگی یسوع کو دیتے ہیں. دوسری اپوائنٹمنٹ کب پوری ہوتی ہے؟ جب خداوند کا روح ہماری زندگی میں آ جاتا ہے اور خدا کا روح ہماری زندگی میں کام کرنا شروع کر دیتا ہے, جیسے ان لوگوں کی زندگی میں ہوا کہ خداوند کا روح ان کے اوپر نازل ہوا and they were filled with the Holy Spirit, اور پھر پوری دنیا میں آگے چلے گئے. پھل کاٹنے کی وہی تھی, اور وہ پہلا پھل جو ہے وہ فصل کاٹنے کی عید کیسے بنے کہ وہ خود فصل بن گئے. خدا یسوع مسیح نے کیا کہا تھا کہ اپنی نظر اٹھا کر دیکھو کہ فصل تو بہت
بہت ہے لیکن مزدور تھوڑے ہیں, مالک سے منت کرو کہ تمہارے لیے اور مزدور بھیجے. اور اس دن کیا ہوا تھا کہ God recruited more disciples. اور مزدور کیسے بن گئے کہ وہ 120 کی جماعت جب روح سے بھر گئی تو انہوں نے جب اپنے منہ کو کھولا تو بائبل میں لکھے کہ 3000 لوگ اس دن ان میں شامل ہو گئے. فصل کاٹنے کی وہ عید تھی, فصل کاٹنی شروع ہو گئی, اور اس دن سے لے کر آج تک ہم فصل کاٹ رہے ہیں کہ نہیں کاٹ رہے. آج بھی جو کر رہے ہیں یہ بھی فصل ہی کاٹ رہے ہیں. وی آر گیدرنگ پیپل, ٹھیک ہے, ہم فصل کاٹے جا رہے ہیں, اس کھیت میں کام کر رہے ہیں. اس کھیت میں جیسے بوئز نے روت سے کہا تھا کہ اے میری بیٹی ہے پیاری, تو جو ہے اس کھیت سے باہر نہیں جانا, میرے جوانوں کے ساتھ لگی رہنا اور تو فصل کو کاٹتی رہنا, جب تک کاٹنے کا موسم ہے فصل کو کاٹتے ہی جانا ہے. سیکنڈ اپوائنٹمنٹ جو کیا ہے وہ یہ تھی. اور سال کے آخر میں تیسری عید جس کو خیموں کی عید کہتے ہیں وہ عید ہے. لکھا ہے کہ ورس 16 میں پڑھیں گے, لکھا ہے کہ جب تیرے کھیت میں جسے تو نے محنت سے بویا پہلا پھل آئے تو فصل کاٹنے کی عید ماننا, اور سال کے آخر میں جب تو اپنی محنت کا پھل کھیت سے جمع کرے تو جمع کرنے کی عید مانا. اور سال میں 3 مرتبہ تمہارے ہاں کے سب مرد خداوند خدا کے آگے حاضر ہوں. جمع کرنے کی عید, یعنی کہ یہ جمع کرنے کی عید کون سی ہے؟ یہ عید خیام ہے. واپس جائیں گے لیویٹیکس چیپٹر 23 میں, اس کے بارے میں اور ہم پڑھیں گے. لیویٹیکس چیپٹر 23 یہ عبرانی کیلنڈر کے مطابق جو کہ 7th منتھ ہے اس پہ آتی ہے, جو کہ نارملی سپٹمبر یا پھر اکتوبر ہوتا ہے. تو دس ٹائم سپٹمبر میں یہ آئی ہے. سو کیا لکھا 39 ورس میں, لیویٹیکس چیپٹر 23 ورس 39, 7ویں مہینے کی 15ویں تاریخ سے جب تم زمین کی کیا کر چکو, پیداوار جمع کر چکو. کیا کر چکو؟ زمین کی. آپ کو والا مل گیا؟ آپ کو سمجھ آ رہی؟ جواب نہیں دے رہے. کیا لکھا ہے کہ 7ویں مہینے کی 15ویں تاریخ سے جب تم زمین کی پیداوار جمع کر چکو. کیا کر چکو؟ پیداوار. میرے خیال بائبل نہیں ہے کافی لوگوں کے پاس, اس لیے خاموش بیٹھے. جب تم زمین کی پیداوار جمع کر چکو, 7 دن تک خداوند کی حضوری میں عید منانا. ہاللیلویا. اور پھر آگے کیا لکھا ہے کہ پہلا دن خاص آرام کا ہو, 8واں دن بھی خاص آرام ہی کا ہو. تو تم پہلے دن خوشنما درختوں کے پھل, کھجور کی ڈالیاں, گھنے درختوں کی شاخیں اور ندیوں کی بید مجنو لینا. کیا کرنا ہے؟ خداوند کے حضور کھجور کی ڈالیاں یہ جو نظر آ رہی ہیں, ٹھیک ہے, یہ لے کر آنا, فصل کو جمع کر کے خداوند کے حضور میں پہنچانا ہے. اگین اپوائنٹمنٹ کا ٹائم ہے, عید ہے, موعد ہے, یعنی کہ اپوائنٹمنٹ ہے. یہ کب پوری ہوگی؟ میرے ساتھ دیکھیں ریولیشن چیپٹر 7. کیا لانا تھا؟ خوشنما درختوں کے پھل اور کھجور کی ڈالیاں. خوشنما درختوں کے پھل, خوشنما درختوں کے پھل اور کھجور کی ڈالیاں. آمین. 7th مکاشفہ, بک آف ریولیشن چیپٹر 7 اس کی ورس 9. بک آف ریولیشن چیپٹر 7 ورس 9 کیا لکھا ہے کہ ان باتوں کے بعد جو میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ہر ایک قوم اور قبیلہ اور امت اور اہل زبان کی ایک ایسی بڑی بھیڑ ہے جسے کوئی شمار نہیں کر سکتا, سفید جامے پہنے. اور عید والے دن کیا لانا تھا؟ کھجور کی ڈالیاں, خوشنما درختوں کے پھل, پودے ساتھ لانے, اپنی فصل کو لے کر آنا ہے. میرے عزیزوں کیا لکھے کہ ہر ایک جو ہے وہ اپنی فصل کو لے کر آئے. اور لکھے کہ کھجور کی ڈالیاں اپنے ہاتھوں میں لیے ہوئے تخت اور برہ کے آگے کھڑے ہیں اور بڑی آواز سے چلا چلا کر کہتے ہیں کہ نجات ہمارے خداوند کی طرف سے ہے جو تخت پر بیٹھا ہے اور برہ کی طرف سے. اور سب فرشتے اس تخت اور بزرگوں اور چاروں جانداروں کے گرد گرد کھڑے ہیں. پھر وہ تخت کے آگے منہ کے بل گر پڑے اور خداوند کو سجدہ کر کے کہا کہ آمین, حمد اور تمجید اور حکمت اور شکر اور عزت اور قدرت اور طاقت عبدالعباد ہمارے خداوند کی ہو, آمین. بزرگوں میں سے ایک نے مجھ سے کہا کہ یہ سفید جامے پہنے ہوئے کون لوگ ہیں اور کہاں سے آئے ہیں؟ میں نے اس سے کہا کہ اے میرے خداوند تو ہی جانتا ہے. اس نے مجھ سے کہا کہ یہ وہی ہیں جو اس بڑی مصیبت سے نکل کر آئے ہیں. انہوں نے اپنے جامے برہ کے خون سے دھو کر سفید کیے ہیں. میرے عزیزو,
ہم وہ لوگ ہیں یہ. اور عید خیام کی فلفلمنٹ کیسی ہوگی کہ جب ہم اپنا اپنا پھل لے کر خداوند کی حضوری میں پہنچ جائیں گے. جب فصل کاٹی جائے گی اور خداوند کا فرشتہ جو ہے وہ نرسنگا بجائے گا اور آسمان پر یسوع کا نشان نظر آئے گا اور لکھے کہ آسمان پھٹ جائے گا اور ابن آدم اپنے فرشتوں کے ساتھ اور بادلوں کے ساتھ جو ہے نرسنگے کی آواز کے ساتھ آئے گا اور لکھے کہ وہ ایک کنارے سے دوسرے کنارے تک اس کے برگزیدوں کو, اس کے ایمانداروں کو جمع کریں گے. ہم لوگوں کو ہوا میں خداوند اڑا کر لے کے جائے گا. وہ فصل جو ہے وہ کاٹی جائے گی, یعنی کہ ہم جو فصل ہے خداوند بھی اس فصل کو کاٹے گا. اور لکھے کہ ہمارے ہاتھوں میں کھجور کی ڈالیاں ہیں, یہ ہم سب کا اپنا اپنا پھل ہے. میرے عزیزو, آپ یاد رکھیں کہ جب خداوند کے سامنے ہم حاضر ہوں گے we must have some fruit. ہے کہ نہیں؟ پھل ہونا چاہیے. بغیر پھل سے مسئلہ ہو جائے گا. ہوئے گا کہ نہیں ہوئے گا؟ بائبل میں کیا لکھے کہ تم میرے حضور خالی ہاتھ نہ آنا. کیسے جائیں ہم؟ کتنی شرمندگی ہوگی. بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ پھل نہیں ہوگا تو ہم نہیں جائیں گے. تانوں کی کڑ پہلے کر دیتا جائے گا. تم میرے حضور خالی ہاتھ نہ جانا. وہ کھجور کی ڈالیاں لیے ہوئے کھڑے تھے وہاں پر, ان کا پھل ان کے ساتھ تھا. یوحنا بپتسمہ دینے والا جو کہ نبیوں میں سے سب سے بڑا نبی ہے, اس نے کیا کہا تھا کہ بس درختوں کی جڑوں پر کلہاڑا رکھا ہوا ہے, اب جو درخت پھل نہیں لاتا وہ کاٹا اور آگ میں چلا جائے. کٹائی کا وقت جو ہے نزدیک آ گیا. یہ جو عید ہے یہ کٹائی کی عید ہے. آج ہم نے کیا کیا کہ یہ شاخوں کو کاٹ کر ہم نے خدا کے گھر میں لگا دیا. یہ ایگزیکٹلی وہی ہے جو خداوند کہتا ہے خداوند کے کلام میں کہ ایسا کرنا, کیونکہ یہ اس چیز کا نشان ہے کہ اچھی شاخوں کو کاٹ کر خداوند کے گھر میں لگا دیا جائے گا. بائبل میں لکھے کہ جب خداوند مالک نے اپنے نوکروں سے کہا, اور لکھے کہ مالک نے اس کھیت میں کیا کیا, اچھا بیج بو دیا, اور پھر دشمن آیا اور اس نے آ کر کیا کیا, برا بیج بھی بو دیا. اور خداوند نے ان سے کہا کہ ان کو بڑھنے دو. انہوں نے کہا کہ انہوں نے کٹو بچو, کٹو ہے گندے دانے نو کٹو بچو. یہ کیا, یہ بیچ میں ایسے لوگ آ گئے, یہ کیا چکر ہے, یہ کیا سسٹم ہے. اور مالک نے کہا نہیں نہیں نہیں, ان کو پہلے بڑھنے دو. متی 13واں باب میں یہ لکھا ہوا ہے. کیا لکھا ہے؟ انہوں نے کہا کہ اس کو بڑھنے دو, لیٹ دیم گرو. ریزن کیا ہے, بڑھنے کیوں دیا تھا مالک نے؟ کیونکہ جب وہ پودے چھوٹے ہوتے ہیں نا, جب وہ چھوٹے ہوتے ہیں تو دیکھنے میں ایک جیسے لگتے ہیں. یعنی گندم کا پودا بھی اور وہ جو دوسرا اس کو زنین کہا جاتا ہے ہیبرو میں, وہ پودا بھی جو ہے وہ دیکھنے میں ایک جیسے لگتے ہیں. لیکن فرق کا پتہ لگتا ہے کہ جب وہ فلی گرو ہوتے ہیں تو گندم کی بالیاں جو ہیں وہ اس کے اندر دانے آ جاتے ہیں, پھل آ جاتا ہے. لیکن دوسرا جو ہے وہ دیکھنے میں تو بڑا خوشنما ہرا بھرا ہوتا ہے, لیکن اس کے اندر کوئی پھل نہیں ہوتا. میرے عزیزو, سو خداوند آخری دن کیا ہوگا کہ وہ دونوں طرح کے دانوں کو دیکھے گا. اس میں ہم جو ادھر بیٹھے ہیں, ہم دونوں طرح کے دانے بیٹھے ہوئے ہیں. ہم سارے گندم نہیں ہیں اور سارے ہی گندے دانے بھی نہیں ہیں. ہم میں سے کچھ اچھے دانے ہیں, کچھ گندے دانے ہیں. ٹھیک ہے, اب یہ نہیں میں کہتا کہ میں نہیں کہہ سکوں گا کہ کون گندا ہے اور کون اچھا ہے. ہر ایک کو لکھے, بائبل لکھے, ہر ایک اپنے آپ کو آزما لے. یا تو ہمیں پتہ ہے یا مجھے پتہ ہے کہ میں اچھا ہوں یا گندا, یا پھر خداوند کو پتہ ہے. ٹھیک ہے, اور فیصلہ اس نے کرنا ہے یا میں نے کرنا ہے. لیکن بائبل میں کیا لکھا ہے کہ وہ پھل کو کاٹے گا. اور جب وہ دانے کو فرشتے آئیں گے اور فرشتے کاٹیں گے, اور لکھے کہ دونوں دانوں کو پکڑ کے دیکھیں گے, ایک میں بالیوں میں گندم ہوگی, پھل ہوگا, کھجوریں ہوں گی, ٹھیک ہے, خوشنما پھل ہوگا. اس کو وہ خدا کے گھر میں لگا دیا جائے گا. دوسرے کو یہ ٹھیک نہیں ہے, اور اس کو بائبل میں کیا لکھا ہے, کہاں پہ پھینکا جائے گا, آگ میں پھینک دیا جائے گا. مزہ آئے گا, باربیکیو ہو جائیں گے, ٹھیک ہے, اچھی اسمیل آئے گی. پاس سے لے کے باربیکیو کی طرح لگتا ہے تو ساٹھے ہی باربیکیو ہو جانا نہیں, لیکن آگ میں پھینک دیا جائے گا. آگ میں بائبل میں لکھا ہے کہ, تو یہ عید خیام کیسے ہے, یہ جو ہم نے ریولیشن میں ورس پڑھی ہے. وائی کین وی سے دیٹ, سب پہلی بات ہے کھجور کی ڈالیاں ان کے ہاتھ میں تھی, کٹائی کا موسم تھا. اور واپس جائیں گے 15 ورس میں, لکھا ہے کہ انہوں نے اپنے جامع برہ کے خون سے دھو کر سفید کیے. ریولیشن چیپٹر 7 ورس 15, مکاشفہ 7:15. اسی سبب سے یہ خدا کے تخت کے سامنے ہیں, خدا کے تخت کے سامنے ہیں. آمین. بائبل میں کیا لکھا ہے کہ ابھی تو آئینے میں دھندلا نظر آتا ہے, تب ہم اس کو روبرو دیکھیں گے. آمین. تب ہم اس کو اپنے سامنے دیکھیں گے. موسیٰ نبی نے کیا خواہش کی تھی خداوند سے کہ میں تیرا چہرہ دیکھنا چاہتا ہوں, اور خداوند نے کیا کہا تھا کہ تو میرا چہرہ نہیں دیکھ سکتا, کیونکہ کوئی بھی انسان میرا چہرہ دیکھ کر زندہ نہیں رہ سکتا.
لیکن بائبل میں لکھا ہے کہ پھر اس نے خداوند کی بیک کو دیکھا، خداوند نے اس کی آنکھوں پر ہاتھ رکھ دیا، اور جب خداوند گزر گیا اس نے پیچھا دیکھا تھا. لیکن بائبل میں لکھا ہے کہ ہم اس وقت برا کے تخت کے سامنے ہوں گے. لکھا ہے کہ اسی سبب سے، کیونکہ بڑی مصیبت سے نکل کر آئے ہیں، انہوں نے برا کے خون سے دھو کر جامے سفید کیے ہیں، انہوں نے پھل اپنی زندگی میں پیدا کیا ہے، اور اس کے مقدس میں رات دن تک اس کی عبادت کرتے ہیں. اور لکھا ہے کہ جو تخت پر بیٹھا ہے وہ کیا کرے گا؟ وہ اپنا کیا کرے گا؟ اپنا خیمہ، اپنا ٹیبرنیکل، اپنا خیمہ ان کے اوپر تان دے گا. کون سی عید ہے؟ خیمہ کس دن لگایا جاتا تھا بنی اسرائیل میں؟ جب خیموں کی عید آتی تھی. ہاللیلویا. خیمہ بہت جلد ہمارے اوپر آ جائے گا. تو جب خداوند کا خیمہ لگے گا تو پھر اس کا ایفیکٹ کیا ہے؟ اس عید کی فلفلمنٹ کیا ہے؟ اس عید کی فلفلمنٹ یہ ہے کہ اس کے بعد نہ کبھی ان کو بھوک لگے گی، نہ ان کو پیاس لگے گی، نہ کبھی ان کو دھوپ ستائے گی، نہ گرمی ستائے گی، کیونکہ جو برا تخت کے بیچ میں ہے وہ ان کی گلہ بانی کرے گا اور انہیں آب حیات کے چشموں کے پاس لے جائے گا، اور خداوند ان کی آنکھوں کے سب آنسو پہنچ دے گا. ہاللیلویا. اس عبادت میں تو میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ تاڑی پریئر ریکویسٹ کی ہے، اس دن یہ نہیں ہوگا کہ پریئر ریکویسٹ کی ہے، کیونکہ یہ ساری ریکویسٹیں ریموو ہو چکی ہوں گی. اس دن شکر گزاری ہوگی. ہاللیلویا. اس دن شکر گزاری ہوگی، پھل لانا ہوگا اس دن. اور میرے ساتھ آگے دیکھیں کہ یہ کٹائی کیسے ہوگی. ریولیشن چیپٹر 14 میں ہم دیکھیں گے. ریولیشن چیپٹر 14 میں دیکھیں اس کی 14th ورس، مکاشفہ 14:14 لکھے کہ پھر میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک سفید بادل ہے. آمین. کیا ہے؟ سفید بادل ہے. اس بادل پر آدم ذات کی مانند کوئی بیٹھا ہے. ادھر ہی انگلی رکھیں اور دانیل کی کتاب میں جائیں گے. یہ کون ہے اس کے بارے میں ہم دیکھیں گے. ڈینیل. ہر چیز کو ہم نے بائبل میں سے دیکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ بائبل کے بغیر نہیں ہم نے دیکھنا. ڈینیل چیپٹر 7 میں ہم جائیں گے. اور اس کی ہم دیکھیں گے 9th ورس. چیپٹر 7 ورس 9. کیا لکھا ہے کہ میرے دیکھتے ہوئے تخت لگائے گئے اور قدیم الایام بیٹھ گیا. اس کا لباس برف سا سفید تھا، اس کے سر کے بال خالص اون کی مانند تھے، اس کا تخت آگ کے شعلہ کی مانند تھا، اور اس کے پہیے جلتی آگ کی مانند تھے. اس کے حضور سے ایک آتشی دریا جاری تھا. ہزاروں ہزار اس کی خدمت میں حاضر تھے، اور لاکھوں لاکھ اس کے حضور کھڑے تھے. اور کیا ہو رہا تھا؟ عدالت کیا ہو رہا تھا؟ ہو رہی تھی. عدالت ہو رہی تھی. ہاللیلویا. عدالت ہو رہی تھی. اور وہ آدم ذات جو تھا وہ تخت پر بیٹھا ہوا تھا اور عدالت ہو رہی تھی، اور خدا جو ہے وہاں پر موجود ہے. واپس جائیں گے ریولیشن چیپٹر 14 میں ورس 14 میں. پھر میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں ایک سفید بادل ہے. اس بادل پر آدم ذات کی مانند کوئی بیٹھا ہے، جس کے سر پر سونے کا تاج ہے. لیکن جب عید کا موقع ہے، یہ عید خیام کا، کیونکہ عید فصح پر یسوع نے کیا کیا تھا؟ جان دی تھی. عید پینتیکوس پر یسوع نے روح القدس دیا تھا، اور عید خیام پر کیا کرے گا؟ لکھے کہ سونے کا تاج اور ہاتھ میں تیز درانتی ہے. درانتی ہے اس کے ہاتھ میں. اور ایک فرشتہ نے مقدس میں سے نکل کر اس بادل پر بیٹھے ہوئے بڑے سے بڑی آواز سے پکار کر کہا کہ اپنی درانتی چلا کر کاٹ. کیا کر؟ اپنی درانتی چلا کر کاٹ. کیونکہ کاٹنے کا وقت، سال کے آخر میں تم کیا کرنا؟ کاٹنے کی عید منانا، جمع کرنے کی عید منانا. اور لکھا ہے کہ کاٹنے کا وقت آ گیا ہے، اس لیے کہ زمین کی فصل بہت پک گئی ہے. پس جو بادل پر بیٹھا تھا، جس کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں کہ یسوع مسیح بادلوں پر آئے گا، بدلاں دے تخت تے بیٹھ کے یسوع راجا آوے گا. وہ کیا کرنے آئے گا؟ لکھا ہے کہ جو بادل پر بیٹھا تھا اس نے اپنی درانتی زمین پر ڈال دی اور زمین کی فصل کٹ گئی. ہاللیلویا. لیکن یہ ساری فصل نہیں کٹی، کیونکہ آگے ایک اور فصل بھی ہے. پھر لکھے کہ ایک اور فرشتہ اس مقدس میں سے نکلا جو آسمان پر ہے، اس کے پاس بھی تیز درانتی تھی. اور ایک اور فرشتہ قربان گاہ سے نکلا جس کا آگ پر اختیار تھا. اس نے تیز درانتی والے سے بڑی آواز سے کہا کہ اپنی تیز درانتی چلا کر زمین کے انگور کے درخت جو ہے اس کے گچھے کاٹ لے، کیونکہ اس کے انگور بالکل
पक गए हैं। और उस फरिश्ता ने अपने द्रांति ज़मीन पर डाली और ज़मीन के अंगूर के दरख्त की फसल काट कर खुदा के कहर के बड़े हौज में डाल दी। दो तरह की फसल है, एक वो फसल जिसको यीशु खुद काट रहा है। मेरे अज़ीज़ों, हम वो फसल हैं जिसको यीशु खुद काटेगा अगर ईमान में हम खड़े रहेंगे तो। दूसरी फसल को फिर एंजल काटेगा। जैसे बनी इस्राइल के पास जब बाइबल में क्या लिखा है कि मौत का फरिश्ता भी गुजरा था और खुदावंद भी वहीं से गुजरा था। हालेलुया। तो खुदावंद अपने लोगों के लिए गुजरा था और मौत का फरिश्ता जो है वो दूसरे लिए गुजरे थे। इसी तरह आप ये देखें, हर चीज़ हमेशा खुदावंद की सेम ही होती है। आखिरी ज़माना में भी क्या होगा कि पहले खुदावंद अपनी फसल को काटेगा, हवा में उड़कर लोग इस्तकबाल करेंगे, लोग यीशु मसीह के साथ शामिल हो जाएंगे। हालेलुया। और फिर दूसरी फसल को यीशु मसीह काटेंगे और उनके साथ क्या होगा कि उनको हौज में डाल दिया जाएगा। हौज में डालकर खुदावंद क्या करेंगे? बुक ऑफ आइज़ाया देखेंगे, इस ईद की फुलफिलमेंट हो रही है। यशायाह की किताब और उसके 63वें बाब में जाएंगे, 63 चैप्टर और उसकी पहली आयत। ये सेकंड कमिंग की बात हो रही है। ये डायलॉग है बिटवीन एंजल्स एंड जीसस क्राइस्ट। ठीक है, मैं इसको ऐसे देखता हूँ, यानी कि आसमान पर ये डायलॉग होगा और सेकंड कमिंग की बात हो रही है। लिखा है कि ये कौन है जो अदूम से और सुर्ख पोशाक पहने बुसरा से आता है, ये जिसका लिबास दरख्शां है और अपनी तवानाई की बुजुर्गी से खरामा है। जवाब में खुदा यीशु मसीह क्या कहते हैं कि ये मैं हूँ जो सादिकुल कौल और निजात देने पर कादिर हूँ। उन्होंने आगे से सवाल क्या किया कि तेरी पोशाक सुर्ख क्यों है, तेरा लिबास क्यों उस शख्स की मानद है जो अंगूर हौज में रोनता है। उन्होंने क्या किया था कि सेकंड टाइम फसल को काट कर क्या किया था? अंगूरों को कहाँ पे डाला? हौज में डाल दिया, खुदावंद के कहर के हौज में। वहां पर यीशु ने क्या किया कि उन्होंने कहा कि तेरा लिबास ऐसे क्यों है। ये जो वाइन प्रेस की बात, आपको पता है कि जब असल वाइन बनती है, जो अंगूरों को डाल के उसमें जंप करते हैं और उनके कपड़ों पर सारा जो है ना वो वाइन लग जाता है, रेड कलर के हो जाते हैं। ये वो सीन दिखाया जाए। और लिखा है कि यीशु ने जवाब में कहा कि मैंने तन तनहा अंगूर हौज में रोंदे और लोगों से मेरे साथ कोई ना था, क्योंकि यीशु के अलावा कौन है जो अदालत कर सके। हाँ, मैंने उनको अपने कहर में लताड़ा और अपने जोश में उनको रोंदा और उनका खून मेरे लिबास पर छिड़का गया है। मैंने अपने सब कपड़ों को आलूदा किया, क्योंकि इंतकाम का दिन मेरे दिल में है और मेरे खरीदे हुए लोगों का साल आ पहुंचा है। साल वो आ चुका है, वो अपॉइंटमेंट का टाइम जो है वो बहुत करीब आ गया। और मुकाशवा की किताब बुक ऑफ रेवलेशन चैप्टर 19 में लिखा है, उसकी वर्स 11 में हम देखें, रेवलेशन 19:11 लिखा है कि मैंने आसमान को खुला हुआ देखा और क्या देखता हूं कि एक सफेद घोड़ा है और उस पर एक सवार है जो सच्चा और बरहक कहलाता है और वो रास्ते के साथ इंसाफ और लड़ाई करता है। उसकी आंखें आग के शोले हैं, उसके सर पर बहुत से ताज हैं और उसका एक नाम लिखा हुआ है जिसे उसके सिवा कोई और नहीं जानता। वो खून की छिड़की हुई पोशाक पहने हुए है और उसका नाम कलामे खुदा है। और आसमान की फौजें सफेद घोड़ों पर सवार और सफेद और साफ महीन कतानी कपड़े पहने उसके पीछे पीछे हैं। मुकाशवा के 7 में हमने क्या पढ़ा था कि वो जो लोग हैं उनको कैसे कपड़े दिए गए? सफेद महीन कतानी कपड़े दिए गए और उनके हाथों में क्या था? हल था। नेक्स्ट स्टेप क्या होगा कि वो लोग नीचे आएंगे एंड देन जीसस विल कम एंड जज दी अर्थ। जब फर्स्ट अपॉइंटमेंट हुई थी, यीशु मसीह ने क्या किया था? अपने हाथों को दे दिया कि लोग उसमें कील लगा दें, अपनी पसली को दे दिया कि लोग उसमें भाला मार दें, अपने पैरों को दे दिया कि उसमें कील लगाए दें। लेकिन जब सेकंड कमिंग होगी तो यीशु मसीह उस सेंस में नहीं आएंगे। ही इज नो मोर द सर्विंग किंग, ही इज नो मोर के ए बाप इनको माफ करके कि ये नहीं जानते। अब वो अदालत करने के लिए आ रहा है मेरे जी। तो अब वो हमें पकड़ेगा और उस हौज में फेंक देगा और उसमें अपने पाँव के साथ हमें क्रश कर देगा। इफ वी आर नॉट हिज पीपल, अगर फल नहीं है, ये इस ईद की फुलफिलमेंट है। एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो इस ईद वाले दिन हुई थी, जो कि बड़ा ही एक खूबसूरत मैसेज है। और ये तो सेकंड कमिंग की बात हो रही है, जो कि हम अदालत की बात कर रहे हैं। आने वाले दिनों में यीशु मसीह जो है वो अपना खैमा हमारे दरमियान में लगाएंगे, हैकल बनाई जाएगी, 1000 साल बादशाही जो है, 1000 ईयर किंगडम जो है, उसका आगाज होगा इस ईद में। लेकिन जो एक और चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि इस ईद वाले दिन क्या हुआ था। मेरे साथ देखें लूका की इंजील, उसका पहला बाब चैप्टर 1 वर्स 26। बड़ी ही मोस्ट रेड वर्स है, बहुत दफ़ा हम पढ़ते हैं।
दिसंबर में तो बहुत ही पढ़ते हैं। लिखा है कि 6ठे महीने में जिब्राइल फरिश्ता खुदावन की तरफ से गलील के एक शहर में जिसका नाम नासरत था, एक कुंवारी के पास भेजा गया। क्या हुआ? 6ठे महीने में जिब्राइल फरिश्ता खुदावन की तरफ से गलील के एक शहर में जिसका नाम नासरत था, एक कुंवारी के पास भेजा गया। आमीन। कौन से महीने में? 6ठे महीने में। ये कौन सा महीना है? 6ठा महीना कौन सा होता है? जून। कोई और टेक? उनके पास जो कैलेंडर था उस पर जून लिखा हुआ था। हिब्रू कैलेंडर का 6ठा महीना नहीं, वो भी नहीं था। ना तो ये हिब्रू कैलेंडर का 6ठा महीना है, ना ही ये जो रोमन कैलेंडर है जिसको हम क्रिश्चियन कैलेंडर बोलते हैं उसका 6ठा महीना है। ये किसी भी कैलेंडर का 6ठा महीना है नहीं है। बाइबल में क्या लिखा है? हाँ आप समझे। अलिशबा की प्रेगनेंसी का 6ठा महीना था। किसकी प्रेगनेंसी का? अलिशबा की। लूका की इंजील इसी में पिछली आयतों में देखेंगे 24 वर्ष में लिखा कि उन दिनों के बाद उसकी बीवी अलिशबा हामला हुई और उसने 5 महीने तक अपने तई ये कहकर छुपाए रखा कि जब खुदावन ने मेरी रुसवाई लोगों में दूर करने के लिए मुझ पर नजर की, तो लिखा कि उन दिनों में उसने मेरे लिए ऐसा किया। कितनी देर तक उसने अपने आप को छुपा कर रखा था? 5 महीने तक। और फिर आगे लिखा है और 6ठे महीने में जिब्राइल फरिश्ता है। कौन से महीने में? 6ठे महीने में। किसको 6ठा महीना था? अलिशबा को 6ठा महीना था। कैलेंडर का 6ठा महीना नहीं था, अलिशबा का 6ठा महीना था। तो इसका मतलब क्या हुआ कि यूहन्ना जो है यीशु मसीह से कितने महीने बड़ा है? 6 महीने बड़ा। ये तो सबको पता है, ठीक है। अलिशबा की वजह से हम देखते हैं कि यूहन्ना जो है वो यीशु मसीह से 6 महीने बड़ा है और दोनों कजन्स थे, ठीक है ना। मासियां थे, एक दूसरे थे, खाला के बेटे थे वो। और आगे देखते हैं कि जब 6ठा महीना अलिशबा को था तो उसने आकर क्या हुआ कि मुकद्दसा मरियम को पैगाम दिया। और फिर मुकद्दसा मरियम को जब पैगाम दिया तो उसने आकर निशान आगे से मांगा। उसने कहा कि मेरे लिए ऐसे कैसे हो सकता है? तो वर्स 36 में देखते हैं एंजल ने उसको साइन कर दिया कि देख तेरी रिश्तेदार अलिशबा के भी बुढ़ापे में बेटा होने वाला है। अब उसको जो बांझ कहलाती है कौन सा महीना है? 6ठा महीना है, ठीक है। समझ आ गई ना? क्लियर हो गया? अलिशबा को कितनी देर हो गई प्रेग्नेंट हुए? 6 महीने हो गए, ठीक है। अब मरियम जो है, मुकद्दसा मरियम जाती है वहां पर और अलिशबा के पास जाती है। जैसे अलिशबा को उसने सलाम किया तो अभी मरियम ने उससे सवाल नहीं किया कि तेनों फरिश्ता मिले है या खैर किनवा महीना है, ऐसी गल नहीं होने की थी, ठीक है। अभी उसने सलाम ही किया है तो अलिशबा ने क्या कहा कि तू मुबारक है मेरे खुदावन की माँ, ठीक है ना। बाइबल में साफ लिखा है कि तू औरतों में मुबारक है और तेरे पेट का फल मुबारक है। और फिर लिखा है कि बच्चा मेरे पेट में खुशी के मारे उछल पड़ा। उसने दोनों बातें विदाउट इवन मरियम के एक लफ्ज मुंह से निकाले उसने दोनों बातें कंफर्म की। हालेलुया। उसने कहा कि तेरे पेट में बच्चा और मेरे पेट में भी बच्चा। हालांकि तो मरियम ने तो भी किसी को बताया भी नहीं कि मुझे एंजल मिला है और मेरे पास एंजल ने आके ये बात की है। यहाँ पर आकर मरियम को फिर कंफर्मेशन होती है। और फिर आगे जाके वर्स 56 में देखते हैं क्या लिखा है। कोई पढ़े, जोर से पढ़े वर्स 56। आमीन। मरियम कितनी देर में? 3 महीने के करीब, ठीक है। यानी कि 6 महीने के बाद 3 महीने लगाए तो यूहन्ना की जो है वो पैदाइश का टाइम हो गया। और उसके 6 महीने के बाद हम फिर देखें क्योंकि मरियम को फिर 3 महीने हो गए प्रेगनेंसी के, उसके 6 महीने के बाद जो है वो फिर हम देखते हैं कि यीशु मसीह की पैदाइश होती है। बहुत सारे लोग जो हैं वो एक क्वेश्चन करते हैं जो कि मैं आपसे पूछ रहा हूँ, हम में से कौन कौन ये बिलीव करता है कि यीशु मसीह की पैदाइश किसी को नहीं मालूम? Nobody knows कि when Jesus was born। कौन कौन ये आइडिया बिलीव करता है? थैंक यू। क्योंकि ये एक आम नजरिया है कि nobody knows। कौन कौन ये बिलीव करता है कि he was definitely born on 25th of December? कौन कौन ये बिलीव करता है? मैं बिलीव करता था एक टाइम। कौन कौन ये बिलीव करता है कि he wasn't born on 25th of December, but just वो एक दिन जो था वो एक चुन लिया गया था, चर्च ने बना दिया, ठीक है। तो we all know कि उस दिन यीशु मसीह नहीं पैदा हुए थे। एंड क्या हुआ कि एक दिन मैंने खुदावन से ये सवाल करना शुरू किया। मैंने बुक्स को भी कंसल्ट किया, मुझे समझ ना आया तो मैं कहता था कि आई मस्ट नो, क्योंकि बाइबल हर एक चीज़ का आंसर है। एंड देन आई स्टार्टेड फाइंडिंग आउट फ्रॉम द बाइबल। तब मैंने रियलाइज किया कि ये बात ठीक है कि जीसस वाजंट बॉर्न ऑन 25th of December एंड दिस डे वाज अपॉइंटेड बाय द कैथोलिक चर्च, ठीक है। लेकिन ऑन द अदर साइड आई ऑल्सो केम टू नो
کہ یہ جو میری سوچ ہے کہ جب میں نے پاسٹر صاحب جب میں چھوٹا تھا تو میں پادری صاحبان سے پوچھتا تھا, میں کہتا تھا بھائی صاحب اگر نہیں پیدا ہوئے تو آپ بتائیں کہ وہ کب پیدا ہوئے تھے, تو وہ کہتے ہیں کہ کسی کو نہیں معلوم کہ وہ کب پیدا ہوئے, ٹھیک ہے, اور کسی کو معلوم ہو بھی نہیں سکتا, nobody can even guess کہ وہ کب پیدا ہوئے تھے, تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ جو ڈیٹ اب بنا دی ہوئی اس کو مانیں. تو میں کہتا تھا نہیں, لیکن یہ کوئی ٹھیک جواب نہیں ہے. تب میں نے خداوند سے پھر بات کی, میں نے خداوند سے کہا کہ تو مجھے سمجھا کہ یہ کیا چکر ہے. تب خداوند نے میرے سامنے کلام میں سے ریویل کیا, اور میں نے کچھ ایسے دوستوں کی رائٹنگز کو بھی پڑھا جس سے مجھے ریئلائز ہوا کہ اگر ہم یوحنا کی پیدائش کو جانچ لیں, یوحنا کی پیدائش کے بارے میں سیکھ لیں, if we find out کہ جان کب پیدا ہوا, تو ہمیں پھر پتہ لگ جائے گا کہ خداوند یسوع مسیح کب پیدا ہوئے, کیونکہ 6 مہینے ہم آگے چلے جائیں گے, ٹھیک ہے نا. اب یوحنا کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ 6 مہینے یسوع مسیح سے بڑا تھا. اب یوحنا کی پیدائش کے بارے میں, کیونکہ بائبل جو ہر ایک چیز کا بتاتی ہے کہ بائبل کے پاس جواب ہے ہر ایک چیز کا. مسلمان بھی ہم سے سوال کرتے ہیں کہ جی آپ ایسی عید مناتے ہیں جس کا کوئی آپ کو کنفرمیشن ہی نہیں ہے, تو ہم بائبل میں سے سیکھیں گے کہ جیسس کب پیدا ہوئے تھے. لوکا کی انجیل کے 1 چیپٹر میں جائیں گے اور اس کی 5ویں آیت میں پڑھیں گے. لوک چیپٹر 1 ورس 5, کوئی پڑھے, ایلڈر صاحب آپ پڑھیں. یہودیہ کے بادشاہ ہیرودیس کے زمانہ میں ابیہ کے فریق میں سے زکریا نام ایک کہن تھا, اور اس کی بیوی ہارون کی اولاد میں سے تھی, اور اس کا نام الیشبا تھا. تھینک یو. کیا لکھا ہے کہ یوحنا کا جو بیک گراؤنڈ کیا ہے, یوحنا کا باپ بھی کاہن تھا اور ماں بھی ہارون کی اولاد میں سے تھی. یوحنا کا باپ بھی کاہن تھا اور ماں کس کی اولاد میں سے تھی, ہارون کی اولاد میں سے. دونوں کاہنوں کے, لاوی کے یعنی گھرانے کے لوگ تھے, ٹھیک ہے, ہارون کے بچے تھے. لیکن کون سے فریق میں سے تھے وہ, ابیہ کے فریق میں سے. کون سے فریق میں سے, ابیہ کے فریق میں سے. کون سی فیملی میں سے تھے, ابیہ کی فیملی میں سے, ٹھیک ہے. اب یہ لفظ جو ہے ابیہ کی جو فیملی ہے, یہاں سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جیسس کرائسٹ کب پیدا ہوئے. میرے ساتھ دیکھیں 1 کرونیکلز. اب اس کو ہم ڈگ ڈاؤن کریں گے کہ یہ ابیہ کا فریق کیا ہے, یہ کیا چکر ہے, ابیہ کا جو فیملی ہے یہ کون ہے. 1 کرونیکلز چیپٹر 24 ہم دیکھیں گے, اور اس کی پہلی آیت سے میں پڑھوں گا. کیا لکھا ہے کہ بنی ہارون کے فریق یہ تھے. وہ کون سے, ابیہ کا کیا تھا, ابیہ کے فریق میں سے تھا, ٹھیک ہے نا. یعنی فریق کا مطلب ہے فیملی یا حصے جو ہیں, حصے کیے گئے, فرقے بنائے گئے, ٹھیک ہے. بنی ہارون یعنی ہارون کے جو بچے تھے ان کے یہ فریق ہیں. لکھا کہ ہارون کے بیٹے ندب, ابیہو, الیعزر اور اتمر تھے. ندب اور ابیہو اپنے باپ سے پہلے مر گئے اور ان کی اولاد نہ تھی. سو جو 2 بچے تھے الیعزر اور الیعزر یا الائزر جو ہے, اور اتمر نے کہانت کا کام کیا. اور داؤد نے الیعزر کے بیٹوں میں سے صدوق اور اتمر کے بیٹوں میں سے اخی ملک کو ان کی خدمت کی ترتیب کے مطابق تقسیم کیا, ٹھیک ہے. اب انہوں نے کیا کیا ہے کہ انہوں نے یہاں پر چٹھیاں ڈالی, انہوں نے پورا ڈالا, اور انہوں نے ٹوٹل جو ہے وہ 24 فیملیز کو چنا, ٹھیک ہے. اور دیکھتے ہیں کہ جب ان کی چٹھیاں ڈالی گئیں, ورس 7 میں لکھا گیا ہے, ورس 7 پڑھیں اس چیپٹر کی, کوئی پڑھے, بلکہ میں پڑھ دیتا ہوں کہ مشکل نام ہے. اب سب نے نکال لیا. 1 کرونیکل چیپٹر 24 ورس 7. پہلی چٹھی کیا ہے, یہو یرب کی نکلی. پہلا فریق کون سا تھا پھر, یہو یرب کا. دوسری یدیہ کی نکلی. دوسرا فریق کون سا ہے, یدیہ. تیسری ہارم کی. چوتھی شاوریم کی, یعنی تیسرا فریق کون تھا, ہارم. چوتھا شاوریم. پانچویں ملکیہ کی, یعنی 5واں فریق یا 5ویں فیملی تھی جنہوں نے سرو کرنا تھا کاہنوں کی, وہ ملکیہ کی فیملی تھی. چھٹی کس کی تھی, میامین کی. 7ویں کس کی تھی, حکوز کی. اور 8ویں کس کی تھی, ابیہ کی. کون سا فریق ہے یہ, ابیہ کا, یہ ابائجہ جس کو انگلش میں کہتے ہیں, ٹھیک ہے. زکریا کاہن کون سے فریق میں سے تھا, ابائجہ میں سے, ٹھیک ہے, اس فیملی میں سے تھا. ٹوٹل کتنی فیملیز ہوئی, ورس 18 میں دیکھیں لکھا کہ 24ویں مغزیہ کی تھی. یہ ان کی خدمت کی ترتیب تھی تاکہ وہ خداوند کے گھر میں اس قانون کے مطابق آئیں جو ان کے باپ ہارون کی معرفت ویسا ہی ملا جیسا خداوند اسرائیل کے خدا نے اسے حکم کیا تھا. سال میں کتنے مہینے ہوتے ہیں, 12. جتنا بھی کیلنڈر لے لیں اس میں 12 مہینے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. کتنے فریق تھے ٹوٹل, کتنی فیملیز تھی جنہوں نے سرو کرنا تھا, 24. تو
एक महीने में फिर कितने फैमिली सर्व करेंगे? 2 फैमिली सर्व करेंगे। तो अब हमारे पास ये कुलिया निकल आया कि 24 फैमिलीज हैं, यानी कि हारून की नस्ल को 24 हिस्सों में तकसीम किया गया और फैमिली की तरतीब बना दी गई, ठीक है। और साल के 12 महीनों में उन्होंने सर्व करना था। ऐसा सिस्टम नहीं था जैसा आजकल हमारे इधर होता है कि पादी साहब है तो सारा साल ही सर्व करें, क्योंकि उन्होंने पूरी कंट्री में से आना होता था और एक फैमिली की ड्यूटी थी कि वो 2 वीक तक सर्व करेंगे, ठीक है। उससे अगले जो 2 वीक्स होंगे दूसरी फैमिली करेगी और हर एक फैमिली की साल में एक दफ़ा बारी आती थी एवरी ईयर, और वो अपने ही टाइम पर वो सर्व करते थे। समझ आ गई? अबिया की बारी कौन से नंबर पर आती थी? 8वें नंबर पर आती थी। हालेलुया, समझ आ रही है आपको? सो पहले नंबर पर जिसकी बारी आती थी, उसके बाद जब 8वीं बारी आती थी वो अबिया की बारी आती थी, ठीक है। वापस जाएंगे लूका के इंजील में। तो हर फ्रीक ने कितनी देर तक सर्व करना है? 2 वीक्स तक। कितनी देर तक? 2 वीक्स तक। अबिया की बारी कौन से नंबर पर आती थी? 8वें नंबर। अब लिखे कि यहूदिया के बादशाह हेरोदीस, वापस 1:5 में जाएंगे। यहूदिया के बादशाह हेरोदीस के ज़माना में अबिया के फ्रीक में से जकरिया नाम का क्या था? एक काहिन था। अब हम इस बात पर कैसे यकीन कर लें कि लूका ने ये बात ठीक लिखी है? क्योंकि अगर हम वर्स 3 में पढ़ें तो लिखा है कि लूका जो था बहुत बड़ा रिसर्चर था, ही वाज अ डॉक्टर एज वेल, ठीक है। तो लिखा है कि ए मुकद्दस थेफलुस, मैंने ये मुनासिब जाना कि सब बातों का सिलसिला शुरू से ठीक ठीक दरियाफ्त करके उनको तेरे लिए तरतीब से लिखूं। सो लूका की इंजील जो है वो मोस्ट एक्यूरेट जो है वो गॉस्पेल है, बिकॉज वो रिसर्च करके लिखी गई है और एक्चुअल जो फैक्ट के ऊपर लिखी गई है, ठीक है। अब हम वर्स 8 पढ़ेंगे, वर्स 8 पढ़ेंगे और 9 पढ़ेंगे। कोई मुझे बताए वर्स 8 और 9 क्यों पढ़े? जब वो खुदा के हजूर अपने फरीक की बारी पर कहानत का काम अंजाम देता था तो ऐसा हुआ कि कहानत के दस्तूर के मुताबिक, दस्तूर के मुवाफिक उसके नाम का कुरा निकला कि खुदावंद के मकदस में जाकर खुशबू जलाए। आमीन आमीन। और फिर अगर आप ये स्टोरी तो आपको पता ही है कि जब वो बखूर जला रहे थे तो क्या हुआ था वहाँ पर? उसके पास कौन आया था? फरिश्ता। कौन सा फरिश्ता आया था? जिब्राइल फरिश्ता। जिब्राइल फरिश्ता ने आकर किसकी खुशखबरी दी थी? यूहन्ना की, ठीक है। तो फिर हम वर्स देखेंगे 23 में, वर्स 23 को पढ़े। आमीन। उसकी खिदमत के दिन पूरे हुए। कितने दिन थे उसकी खिदमत के? अलाउड 2 वीक्स। समझ आ गई ना? तो वो कौन से फ्रीक का था? 24th में से 8th फ्रीक वो था, 8th फैमिली थी वो। 2 वीक्स के लिए उन्होंने खिदमत करनी थी। उस फैमिली में काफ़ी लोग थे और हर रोज़ जो है वो 3 इबादतें होती थी हैकल में, 3 टाइम्स आते थे, ठीक है ना। जो हम पढ़ते हैं शाम सुबह दोपहर उन्होंने फरियादा गुजारा। दानियल भी 3 दफ़ा, और तीनों दफ़ा मुख्तलिफ उस फैमिली के लोग, मसलन जैसे फर्स्ट करो हम सारे एक ही कबीले के, एक ही फैमिली के लोग हैं, तो फिर पूरे उसमें से भी पूरे निकालते थे कि आज इसने इबादत करानी, आज यानी मीटिंग लीड करनी, आज यानी उत्थे जाके बखूर जलाना, आज यानी आया करना। जकरिया की बारी निकली और उन 2 वीक्स में जब उसका साथ क्या हुआ कि एंजल उसको आके मिला और उसने आकर जो है वो बताया कि तेरे बेटा होगा। जकरिया और यूहन्ना में ये फ़र्क था कि यूहन्ना और यीशु में ये फ़र्क था कि यीशु मसीह की पैदाइश के लिए किसी मर्द की ज़रूरत नहीं पड़ी, ठीक है ना, क्योंकि वो खुदावंद की तरफ से। लेकिन जकरिया के लिए फिर उसको वापस जाना ही पड़ना था अपने घर में, ठीक है, यूहन्ना के लिए। तो लिखे कि जब उसकी खिदमत के दिन पूरे हो गए तो वो अपने घर गया और उन दिनों के बाद क्या हुआ कि उसकी बीवी एलिशबा हामला हुई और उसने 5 महीने तक अपने आप को ये कहकर छुपाए रखा। यानी जिन दिनों में जकरिया की फैमिली सर्व करती थी 2 वीक्स के लिए, उससे फौरन बाद क्या हुआ कि एलिशबा हामला हो गई। समझ आ रही है? अब हमने ज्यूइश कैलेंडर के ऊपर अगर वो डेट्स देख लें कि कौन से टाइम पे जकरिया की फैमिली जो है वो सर्व करती थी, तो हमें रियलाइज हो जाएगा कि एलिशबा का किस महीने में हामला हुआ। समझ आ रही है ना? अभी तक किस किस को समझ आई सारी बात? अगर नहीं आए तो हाथ उठाएं ताकि मैं दोबारा एक्सप्लेन करूं। समझ आई कि जकरिया ने अपनी मिनिस्ट्री के जो 2 वीक्स थे, अपनी फैमिली के जो उसके अलाउड थे, उसमें खिदमत की। जकरिया को फरिश्ते ने उधर बताया कि तू जाएगा तो तेरे बेटा होगा। जैसे ही वो वापस गया है, एलिशबा जो है वो हामला हो गई। अब मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि जो हमारा जो कैलेंडर है, ये बेसिकली इसके कुछ मंथ्स के नाम जो है वो बिब्लिकल कैलेंडर के मंथ्स के नाम पर भी हैं। जैसे सितंबर जो है वर्ड सेप्टा से निकला है और अक्टूबर जो है वर्ड ऑक्टा से निकला है
और नोवा एंड डेका, ठीक है, ये जो है ये लैटिन के वर्ड्स हैं। तो इब्रानी कैलेंडर के मुताबिक हम देखते हैं सितंबर जो था वो 7वां महीना था, अक्टूबर 8वां महीना आता था, नवंबर 9वां और 10वां होता था, और 11वां महीना जो है वो जनवरी होता था, फरवरी क्या था 12वां महीना। तो बाइबल में क्या लिखा है मेरे साथ देखें, एक्सोडस चैप्टर 12, खुरूज की किताब उसका 12वां बाब, ये फसा का महीना है। लिखा है कि फिर खुदावन ने, उसकी पहली है, फिर खुदावन ने मुल्क मिस्र में मूसा और हारून से कहा कि यह महीना तुम्हारे लिए महीनों का शुरू और साल का पहला महीना हो। क्या हो? पहला महीना कौन सा है? महीनों का शुरू और साल का पहला महीना। उसी घराने की 14वीं तारीख को तुम फसा का बर्रा मना लेना और बर्रा फसा का जो है ज़बा करना। सो जो मार्च है, फसा कब आती है? ईस्टर जिसको हम कहते हैं, या यीशु मसीह की रेजरेक्शन डे है, यानी स्लीप का टाइम कब होता है? मार्च में आता है। मार्च कौन सा महीना है? पहला महीना, ठीक है। मार्च कौन सा महीना है? पहला महीना, हमारा नहीं, बाइबल के कैलेंडर के मुताबिक, क्योंकि फसा का जो मंथ है वो पहला मंथ है। तो मार्च के पहले 2 वीक्स में कौन सी फैमिली सर्व करती थी? पहली फैमिली। दूसरी फैमिली कब करेगी? मार्च के लास्ट 2 वीक्स। क्योंकि अब हम देखेंगे कि जकरिया ने अपनी खिदमत कौन से दिनों में की थी, ठीक है। शैल वी डू दैट? एग्री करेंगे? ठीक है। मार्च में पहली 2 फैमिली ने की, ठीक है ना। पहले 15 दिन पहली फैमिली ने की, दूसरी फैमिली ने अगले 15 दिन की। अप्रैल में फिर क्या हुआ? तीसरी और चौथी फैमिली आ गई। मई में कौन कौन सी फैमिली आई? 5वीं और 6ठी फैमिली। जून में कौन सी आई? 7वीं। और जून के लास्ट 2 वीक में किस फ्रीक की बारी थी? अबिया के फ्रीक की बारी, अबिया के, ठीक है ना। तो 15 जून से लेट से हम अपने कैलेंडर के मुताबिक देते हैं। सो जकरिया ने खिदमत का काम कब शुरू किया है? 15 जून को, ठीक है। 30 जून तक उसने सर्व किया, लेकिन अपने फ्रीक की जब उसकी बारी फिनिश हो गई तो वो वापस चला गया। तो ये यूहन्ना पेट में कब पड़ा? फिर जुलाई में। जुलाई में पड़ा ना कि नहीं? क्या पहला महीना कब था? मार्च में, दूसरा अप्रैल, तीसरा मई, चौथा जून। चौथे महीने के एंड पर किसकी बारी आई? जकरिया की बारी थी। जून फिनिश हुआ, जुलाई के पहले वीक ही होते गया, और खुदा ने ऐसी बरकत दी कि लिखा कि फौरन ही वो हमला, क्योंकि वादा था, ठीक है। और वो जुलाई के शुरू में अंदाजा हम देख सकते हैं कि जुलाई के शुरू में कौन हमला होती है? लिशबा हमला होती है। कितने महीने तक उसने आपको छुपाए रखा अपने आप को? 5वें महीने तक। पहला महीना कौन सा हुआ यूहन्ना की प्रेगनेंसी का? जुलाई, दूसरा अगस्त, तीसरा सितंबर, चौथा अक्टूबर, 5वां नवंबर, और 6ठा महीना कौन सा है जिसमें खुदावंद का फरिश्ता जो है मुकद्दसा मरियम के पास आया? दिसंबर का महीना। तो यीशु मसीह जो है वो दिसंबर के महीने में कंसीव हुआ है। आमीन। अब आपको समझ आ रही है ना कि बाइबल में से ये जानना आसान है, इट्स नॉट डिफिकल्ट। कलाम में लिखे कि ये कलाम मुश्किल नहीं है, तेरे नजदीक है ये, इसको समझने की हम कोशिश करें। तो दिसंबर के महीने में यीशु मसीह पैदा नहीं थे हुए। दिसंबर के महीने में क्या हो रहा है कि यीशु मसीह को पैगाम लेकर फरिश्ता जो है वो वहां पर आया, और फिर क्या लिखे कि उसने आकर, यानी कि जब पैगाम दिया, उसने कहा कि तेरी जो रिश्तेदार लिशबा है उसको 6ठा महीना है। और फिर वह दिसंबर के महीने में मरियम जो है वो ट्रैवल करके यहूदिया के मुल्क में गई, और कितनी देर तक वहां पर रही? 3 महीने। कौन कौन से? जनवरी, फरवरी थे मार्च। मार्च में कौन सी ईद आती है? ईद फसा। ईद फसा पर कौन पैदा हुआ? यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला कौन से दिनों में पैदा हुआ? ईद फसा पर पैदा हुआ, पहले महीने में पैदा हुआ। और रीजन उसका ये था कि यूहन्ना किसकी रूह में आया था? एलिया की रूह। आमीन। मेरे साथ देखिए मलाकी की किताब, मलाकी चैप्टर 4 और उसकी वर्स हम देखेंगे 5। लिखा है कि देखो खुदावंद के बुजुर्ग और हौलनाक दिन के आने से पहले मैं एलिया नबी को तुम्हारे पास भेजूंगा। वो बाप का दिल बेटे की तरफ और बेटे का दिल बाप की तरफ माइल करेगा। मबादा मैं आऊं और जमीन को मलाउन करूं। मेरे साथ देखें मत्ती की इंजील उसका 11वां बाब
की 11 लिखा है कि मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो औरतों में से पैदा हुए इनमें से यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले से बड़ा कोई नहीं हुआ, लेकिन जो आसमान की भाषा में छोटा है वो उससे भी बड़ा है। और यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के दिनों से अब तक आसमान की भाषा पर जोर होता रहा और जोर आवर से छीन लेते हैं, क्योंकि सब नबियों और तौरात ने यूहन्ना तक नबूवत की। और चाहो तो मानो एलिया जो आने वाला था यही। यीशु मसीह ने क्या कहा था? एलिया कौन है? यूहन्ना। और आपको मालूम होना चाहिए कि यहूदी लोग जब आज भी, अगर आप इंटरनेट पे भी जाके देख लें, जब मैं इंकरेज करूंगा कि किसी ज्यूइश फैमिली से कहें कि जब आप पास ओवर ऑब्जर्व करते हैं तो हम आगे देखना चाहते हैं, उन्होंने क्या किया होता है कि ईद फसा पर एक प्याला एक्स्ट्रा रखा होता है, कहते हैं ये एलिया का प्याला है, बिकॉज एलाइजा विल कम ऑन द पास ओवर। तो पास ओवर के दिनों में कौन पैदा हुआ था? यूहन्ना पैदा हुआ। मार्च के महीने में कौन पैदा होता है? यूहन्ना पैदा हुआ एलिया के तौर पर। तो उसके बाद कितने महीने फिर रह गए मुकद्दसा मरियम को? 6 महीने रह गए। मार्च के बाद फिर अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर। हालेलुया। तो यीशु मसीह की पैदाइश फिर कौन से दिन में हुई? कौन सी ईद जो है, अगर ईद फसा पर यूहन्ना पैदा होता है तो कौन सी ईद पर खुदा यीशु मसीह पैदा हुए? ईद क़याम पर, क्योंकि ईद फसा पर जो है वो फुलफिलमेंट हो रही है एलाइजा की, और ईद क़याम पर जो है वो फुलफिलमेंट हो रही है यीशु मसीह की, जिसके बारे में यूहन्ना की इंजील 1:14 में लिखा है कि वो कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान में रहा। He tabernacled amongst us। किंग जेम्स में लिखा है कि He tabernacled amongst us। उसका खेमा हमारे दरमियान में लग गया, इसीलिए वो चरनी में पैदा हुआ था। ये जो सीन है सारा, ये चरनी का, ये उस हवाले से है यीशु मसीह। और ईद के दिनों में क्या होता था? हम में से कौन कौन इसराइल के मुल्क में गया हुआ? और ईद के दिनों में कौन कौन गया हुआ? क्या फर्क है आम दिनों में जाने का और ईद के दिनों में जाने का? जब ईदों के दिन होते हैं, यानी कि जब ये फसा की ईद हो या खैमों की ईद हो, तो उन दिनों में जाएं तो क्या होता है कि होटल्स की बुकिंग मिलती है कि नहीं मिलती? नहीं मिलती, कुछ भी नहीं मिलता, क्योंकि सारा बिजी होता है, चीज़ें भी महंगी हुई होती हैं। तो रीज़न क्या था कि यही वो दिन थे जब उन दिनों में क्या हुआ कि कैसर अगस्टस ने जब देखा कि ये ईद के दिन सारे यहूदी जो हैं वो पूरी दुनिया से सफ़र करके क्या करते हैं? यरूशलेम आते हैं, अपने घरों को आते हैं। तो उसने क्या अनाउंस किया था कैसर अगस्टस ने कि इन सब की क्या कराया जाए? मरदम शुमारी कराई जाए। और ईद के दिनों की वजह से जैसा उन दिनों में हुआ था, क्या होता है कि जैसे आज होता है कि होटल्स में जो है वो कमरे नहीं मिलते, मुकद्दसा मरियम और यूसुफ चूँकि आम लोग थे, गरीब लोग थे, उनको कमरा मिले, होटल चुके नहीं लिखा है कि उनको सराय में जगह मिली। वो क्यों ऐसा था? रश क्यों था? किस चीज़ का रश था? क्योंकि ईद क़याम का वो टाइम था, खैमों की ईद का वक्त था। वो क्रिसमस मनाने के लिए नहीं गए हुए थे, क्योंकि तब क्रिसमस नहीं मनाते थे यरूशलेम में, लेकिन एक कौम मनाती थी बाबल में। मेरे साथ देखें, अब बात आती है कि कुछ चीज़ें हमने पिक कर ली हैं, जिनमें कुछ बुत भी जो है हमने पिक किए हैं अलॉन्ग द वे, जो कि हमें नहीं करने चाहिए यीशु मसीह की पैदाइश से, जिनका कोई लेना देना नहीं। मेरे साथ देखें यिर्मयाह चैप्टर 10, यिर्मयाह चैप्टर 10 और उसकी पहली 5 है मैं पढ़ूँ। आए इस्राएल के घराने, वो खुदावन का कलाम जो खुदावन तुमसे करता है क्या है? सुनो। खुदावन जी फरमाता है कि तुम दीगर अक़वाम की रविश ना सीखो। क्या करना है? रविश को सीखना नहीं सीखना, उनके रास्तों पर नहीं जाना, उनके से काम नहीं करने, और आसमानी अलामात से यानी हेवनली चीज़ों से हरासान ना। ये क्या चीज़ें? आसमान की अलामत क्या है? सूरज, चांद, सितारे, सियारे, ठीक है। अगरचे दीगर अक़वाम उनसे हरासान हैं, यानी उनसे डरते हैं। आगे क्या लिखे? क्योंकि उनके आइन क्या है? बतालत हैं। उनकी टीचिंग क्या है? झूठ है। चुनाचे कोई जंगल में से कुल्हाड़ी से क्या करता है? जैसे ही दिसंबर शुरू होता है क्या करता है कि साइंस आते हैं कि इधर जाओ और यहाँ से एक ट्री मिलेगी। लिखा है कि कोई जंगल में जाता है, कुल्हाड़ी से दरख्त काटता है, जो बढ़ई के हाथ का काम है। वो से क्या करते हैं? उसे सोने और चांदी से, हम फिर क्या करते हैं? हम टेस्को जाते हैं, वहाँ से क्या लेकर आते हैं? बोल्स लेकर आते हैं, सिल्वर और गोल्ड कलर के। और क्योंकि हमारे पास इतने पैसे नहीं होते कि हम सोना चांदी लगाते, उस ज़माने के लोग लगाते थे। वो बोल्स किस चीज़ को ज़ाहिर करते हैं? आसमान की अलामत। ऊपर क्या लगाते हैं? हम एक सितारा लगाते हैं, ठीक है। और उसमें हथौड़ों से मेखें लगाकर
اسے مضبوط کرتے ہیں تاکہ وہ قائم رہے. وہ کھجور کی مانند مخروطی ستون ہے، یعنی سیدھے کھڑے ہوئے ہیں، بولتے نہیں. ان کو اٹھا کر لے کر جانا پڑتا ہے کیونکہ وہ چل نہیں سکتے. ان سے نہ ڈرو کیونکہ وہ نقصان نہیں پہنچا سکتے، ان سے کچھ فائدہ بھی نہیں پہنچ سکتا. بیسیکلی کیا تھا کہ یہ جو بیبلونین پیگنزم تھا اس میں کیا کیا جاتا تھا کہ سورج دیوتا کی جو پیدائش تھی جو کہ 25 دسمبر کو ہوتی تھی، کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ سب سے شارٹسٹ ڈے کون سا ہے سال کا؟ 22 دسمبر. جو نارتھ کے لوگ تھے وہ سمجھتے تھے کہ سن ہیز ڈائیڈ. ٹھیک ہے، تو کیا ہوتا تھا کہ اس کے بعد جب ونٹر ایکویناکس کے بعد جب نیا سیزن شروع ہوتا تھا تو دے ور یوز ٹو سے کہ اب سورج دیوتا کے ہم پیدائش کا دن مناتے ہیں. اور پھر وہاں سے جو زیوس ہے یا سورج دیوتا تھا اس کی یاد میں، اور انہوں نے کیا کیا تھا کہ وہ درخت لگاتے تھے سیدھا اور اس پر چاند ستارے سورج لٹکا دیتے تھے اور اس کی وہ پوجا کرتے تھے. اس کے نیچے گفٹس رکھے جاتے تھے اور جب وہ گفٹ رکھے جاتے تھے اور اٹھانے کے لیے جب ان کو جھکنا پڑتا تھا اٹ واز اے سائن کہ وہ اس کے آگے جھک رہے ہیں، اور وہ اس چیز کا جو ہے وہ نشان تھا. اور خداوند نے کیا کہا تھا کہ اس چیز کو تم نے نہیں سیکھنا. اور میرے عزیزو، یسوع مسیح کی جب پیدائش ہوئی، میں بتاتا ہوں کہ بائبل یہ بتاتی ہے کہ وہاں پر جب یسوع مسیح کی پیدائش ہوئی، چرنی کو انہوں نے جو ہے سجایا اور انہوں نے ٹیسکو میں جا کر ایک کرسمس ٹری لیا. سن 2 میں انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ آج ہم ڈسپوزیبل کرسمس ٹری لیں گے اور ہم وہ لگائیں گے تاکہ ہمیں ہر سال نیا نہ کاٹنا پڑے. نہیں، ایسا نہیں تھا. کس کس کو یقین ہے کہ ان کے پیچھے کرسمس ٹری نہیں لگا ہوا تھا؟ کس کس کو یقین ہے کہ یسوع مسیح اور مقدسہ مریم اور یوسف جب چرنی میں تھے تو ان کے پیچھے کرسمس ٹری نہیں لگا ہوا تھا؟ تو پھر ہمارے گھروں میں یہ کیا کام؟ یہ بابل کی جو لعنت ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ ہم نے یسوع مسیح کی پیدائش کے ایونٹ کو اتنا کمرشلائز کر دیا ہوا ہے کہ لوگ ڈیٹ میں چلے جاتے ہیں، قرضے کی لعنت میں چلے جاتے ہیں، گفٹوں کے چکر میں. ہم جو ہے وہ اتنا زیادہ ہم اپنے آپ کو نقصان میں لے آتے ہیں. اس کا ریزن یہ ہے. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ مجھ سے ایک شخص نے کہا کہ ہم تو وہ والے بت پرستی نہیں کرتے بابل والی جو وہ کرتے تھے، ہم تو یسوع مسیح کی یاد میں مناتے ہیں. تو میرے ساتھ ایک آیت دیکھیں، متی کی انجیل 15ویں باب میں ہم جائیں گے، لاسٹ 2 ورسز، اس کے بعد ہم بند کریں گے. اس کی ہم 13ویں آیت دیکھیں گے، میتھیو چیپٹر 15 ورس 13. اس نے جواب میں کہا کہ جو پودا میرے آسمانی باپ نے نہیں لگایا جڑ سے اکھاڑ دیا جائے. ہاللیلویا. جو پودا میرے آسمانی باپ نے نہیں لگایا. اگر قرآن عہد نامہ میں ایک چیز لعنت کا نشان تھی اور وہ زندگیوں میں برکت نہیں لے کر آتی تھی اور خداوند نے کہا تھا کہ یہ کام نہ تم کرنا، تو وہ خدا لا تبدیل ہے. ہی از ان چینجنگ گاڈ. میرے عزیزوں، میں آپ سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ جو آج ہم نے سیکھا ہے اس کو ٹھوکر کا باعث نہ بنایا اپنی زندگی. میں نے کبھی کسی کو جو ہے وہ نہیں روکا کہ آپ یہ نہ کریں وہ نہ کریں. میرا کام صرف جو ہے سچائی وہ آپ کے سامنے رکھنا ہے. آگے ہم سب کی مرضی ہے، کیونکہ ہم کچھ لوگ جو ہے ان کے لیے بڑا مشکل ہے. مجھے یاد ہے کہ جب میں نے اس چیز کو اپنی زندگی میں سے ریموو کیا، اٹ واز ویری ڈیفیکلٹ، کیونکہ ہماری فیملیز، ہمارے بہن بھائی، ان کو سمجھاتے تھا کہ پھر ہم نے ایسا کیا کہ ہم نے اپنے آپ کو قید کر لیا. ہم کہتے تھے کہ اب کیسے ان کو بتائیں. لیکن میرے لیے تو ایک چیز میں نے پھر ریئلائز کی، اٹ وازنٹ فار دیم، اٹ وازنٹ فار می، اٹ واز فار گاڈ. ہے نا؟ کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ اگر میری برتھ ڈے منانا چاہتے ہیں تو اگر میں نہیں چاہتا کہ آپ اس دن پر منائیں اور پھر بھی آپ زبردستی منائیں تو میں خوش ہوں گا کہ نہیں ہوں گا؟ اگر آپ مجھے کچھ دینا چاہتے ہیں اور میں نہیں لینا چاہتا تو آپ زبردستی مجھے دیں، مطلب کہ میرے منہ میں کچھ گھسیڑ دیں کہ نہیں تو کھائے گا. میں نہیں کھانا ہے. بچے جو ہے جن کو زبردستی، مجھے یاد ہے کہ وہ چھوٹا موزس جو اس کو پکڑ لیتے ہیں، اس کے منہ میں چمچے دے دے گے نا روٹی وہ باندھنے، وہ جو ہے مکسچر جو کھانے کا، وہ چیخے مارتا ہے، روتا ہے. تو آپ یہ بھی دیکھیں کہ خداوند کے لیے بھی تو ایسی ہی فیلنگ ہے نا کہ ہی ہیٹس اٹ. اس نے کہا کہ مجھے نفرت ہے ان چیزوں سے. اور ہم کہتے ہیں کہ ہم تو تیرے لیے کر رہے ہیں، ہم اس کو بلیک میل کر دیتے ہیں. اسے کہتے ہیں تو کیوں ایڈا مائنڈ کر رہے ہیں، تیرے لیے کر رہے ہیں، تین تو خوش ہونا چاہیے. لیکن خدا نے کہا کہ نہیں، میں خوش نہیں ہوتا. کیونکہ اس میں کیوں نہیں خدا خوش ہوتا؟ کیونکہ یہ غیر قوموں کی چیزیں تھی اور ان کی وجہ سے ہماری زندگی میں لعنت آ جاتی ہے. The only reason why God doesn't like it because He doesn't want us to be cursed. He doesn't want us to be going into false teachings. غیر قوموں کی روشیں نہ سیکھو. یسوع مسیح کیڑے مہینے پیدا ہوئے سن؟ ثابت ہوا کہ کس کس کو لگا کہ ثابت ہوا ہے؟ بائبل کلیئرلی بتاتی ہے. آمین. بائبل از ویری کلیئر اباؤٹ اٹ. یسوع مسیح، ہم نے آج دیکھا کہ یسوع مسیح جو ہے وہ عید خیام کے موقع پر، یعنی سپٹمبر کے دنوں میں، ان دنوں میں پیدا ہوئے
اور یسوع مسیح کی پیدائش کا دن آج ہم منائیں گے، کیونکہ جیسے میں نے بتایا کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ماننا چاہتے ہیں. آئی ڈونٹ اسٹاپ دیم، جو دسمبر والے، ہم جو ہے وہ سپٹمبر میں یسوع مسیح کی پیدائش کا دن مانتے ہیں، اور ہمیں لگتا ہے کہ بائبل اس کے بارے میں ویری ویری کلیئر. اور میں نے ایک اور بھی آیت پڑھی، بائبل کی لاسٹ ورس کہتی ہے کہ نہ تم اس کلام میں کچھ بڑھانا اور نہ اس میں سے کچھ گھٹانا. تو جو میں نے کلام میں لکھا ہے وہی ہم مانتے ہیں، ہم اس میں ایڈ نہیں کر سکتے. کوئی عیداں دیتے اپنی عید نہیں پا سکتے. بہرحال تو اس کے لیے ہم نے پھر کیا کیا کہ ہم نے چونکہ بڑا دن ہے یسوع مسیح کی پیدائش کا. اور دوسری ایک اور بھی بات ہے کہ جیسس نیور سیلیبریٹڈ ہز برتھ ڈے. جو باقی جو شاگرد تھے انہوں نے بھی نہیں. ہم موت کا دن یسوع مسیح کی جو ہے وہ ضرور سیلیبریٹ کرتے ہیں کیونکہ اس دن ہماری نجات تھی. لیکن چونکہ یہ عید کا دن ہے، شکائنہ نے اپنے ہاتھوں سے یہ سارے گفٹ جو ہیں وہ پوری کلیسیا کے لیے پیک کیے. میری اور شکائنہ کی طرف سے، ہماری فیملی کی طرف سے یہ آپ کا تحفہ ہے اس عید کا. اور میں چاہتا ہوں کہ اس کو ہم آپ تمام فیملیز کو دیں، اور دس وڈ بی دا وے وی آر سرونگ اٹ. ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں ایسے وہ پادری نہیں جڑے پیسے لیتے ہیں. ہم جو ہے ہم چاہتے ہیں کہ ہم خوشی منائیں اور اس خوشی کو آپ سب کے ساتھ سیلیبریٹ کریں. سو آج عید کا دن ہے، خوشی کا دن ہے، اور ہم خوشی منانا چاہتے ہیں. سو لیٹس سیلیبریٹ، کیونکہ آج جو ہے یہ دن ہے، وہ دن ہے جس میں خدا یسوع مسیح کی پیدائش کو ہم سیلیبریٹ کر سکتے ہیں، جس میں ہم سیکنڈ کمنگ، اس سے زیادہ کہ ہم یسوع مسیح کی پیدائش کو سامنے رکھیں، وی مسٹ کیپ کہ یہ خیمہ اب ہمارے درمیان میں لگنے والا ہے، پٹائی ہونے والی ہے، فرشتے جو ہے وہ آنے والے ہیں. اور خدا نے کیا کہا تھا کہ اس عید پر خالی ہاتھ نہیں آنا. ابھی جو ہے، ابھی تو ہم یعنی کہ ناقص ہونے کے ناطے چھوٹے چھوٹے یہ گفٹ جو ہے کلیسیا کے سامنے لے کر آئے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ گاڈ ول لو اٹ جب ہم اس کی بادشاہی میں جائیں گے. کوئی سونے چاندی ہیروں کا رتہ لے کے جائیں گے، کچھ اس کی حضوری میں گفٹ لے کر جائیں گے، اپنی زندگی کا گفٹ، اپنے دلوں کا گفٹ، ان بچائی ہوئی روحوں کا گفٹ، ان دعاؤں کا گفٹ. ہاللیلویا. بائبل میں لکھا کہ میں نے فرشتے کو کھڑے دیکھا، اس کے ہاتھ میں ایک اود سوز تھا، ایک بخور دان تھا. اور وہ بخور دان کس چیز کو ریپرزینٹ کرتا ہے؟ یہ مقدسوں کی دعائیں ہیں. اور اس نے لکھا ہے کہ ان کو مذبح پر ڈال دیا. There is so much we can give to the Lord. بہت کچھ ہم دے سکتے ہیں، سب سے بڑھ کر اپنی زندگی، اس کی بادشاہی کو تلاش کریں تو ساری چیزیں مل جائیں گی. عید منائیں، خوشی منائیں، اور ہم آہستہ آہستہ اپنی زندگیوں میں سے جو ہے ایٹ ونس بلکہ کرنا چاہیے، لیکن ہر اس غلط تعلیم کو آہستہ آہستہ ہم ریموو کر دیں گے. اینڈ لیٹس سیلیبریٹ اینڈ ریجوائس ان دی نیم آف دی لارڈ. آمین.